الحمد لله وكفى سلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله ولي المؤمنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج 22 फरवरी 2026 और 4 रमज़ान मुबारक. आज चौथा रोज़ा हमारा चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह. पिछले इतवार को हम मजलिस नहीं कर सके थे थोड़े सफ़र की वजह से, न ये बयान तो पिछले इतवार को होना चाहिए था. आज हम कुछ बात करेंगे हमारी ज़िंदगी में जितने रमज़ान आए, अल्लाह की रहमतें बरकतें आईं, हमने उनसे कितना फ़ायदा उठाया. पहले तो ये सोचना है हमारी पास्ट हिस्ट्री क्या है और इसको कैसे हम इम्प्रूव कर सकते हैं. हर चीज़ की एक तैयारी होती है, एक टारगेट होता है. जितना अहम काम होता है उतनी अहम तैयारी होती है. मैंने यहाँ से सफ़र करना है सेक्रेटरीट तक तो कोई तैयारी की ज़रूरत नहीं. मैंने यहाँ से नारकली जाना तो भी तैयारी की ज़रूरत नहीं. हाँ, मैंने अगर 15-20 किलोमीटर दूर कोकनियाल भी जाना है या रायमंड से जाना है या दूर जाना है तो मुझे तैयारी करनी पड़ेगी. सवारी का इंतज़ाम करना पड़ेगा, टाइम का देखना पड़ेगा कब क्या होगा कब होगा. और अगर किसी ने मुल्क से बाहर सफ़र करना है तो और ज़्यादा तैयारी चाहिए. प्लानिंग महीनों पहले करनी पड़ती है, टिकट वीज़ा सारे मामला, वहाँ का खर्चा यहाँ खर्चा दे के जाना. और अगर किसी फैमिली ने मुस्तकिल तौर पर शिफ्ट होना हो, पूरी फैमिली है, मियाँ बीवी बच्चे हैं और उनका ही प्लान बन गया पाकिस्तान छोड़ के किसी मुल्क में शिफ्ट हो रहे, सऊदीया जा रहे हैं, दुबई जा रहे हैं, अमेरिका जा रहे हैं, उनकी तैयारी का आप अंदाज़ा लगाएंगे किस लेवल पे है. तीनों में चारों जो मैंने आपके सारे सफ़र हैं, लेकिन नौयत के हिसाब से उसकी हसासियत बढ़ जाती है. कभी आपने देखा होगा कि किसी की टिकट हो एयरलाइन की, उसकी जो है फ्लाइट का टाइम हो 12 बजे, तो ईजी बैठा हो 11 बजे यार घंटा है मैं पहुँच. वो तो एक दिन पहले अलार्म सेट होता है दिमाग के अंदर तो मेरा ये काम टाइम पर होना चाहिए और मेरे सारे काम टाइम पे हो और मैं टाइम से घंटा 2 घंटा मार्जिन रख के एक्स्ट्रा मैं वहाँ पहुँचूँ. क्यों? हमारे यहाँ मेट्रो बस चलती है, हर 5-10 मिनट बाद आती है. वो भी सोचा तो क्या होगा, अगली आ जाएगी. अगर फ्लाइट में सोचा तो क्या होगा, टिकट गई आप लाख रुपए की है, 2 लाख की है, 3 लाख. जहाँ पर इंसान को नुकसान का अंदेशा जितना होता है उतना ही वो उसके लिए मुहतात होता है. हमारा अलमिया अनफॉर्चुनेटली ये है कि रमज़ान शरीफ की रहमतें बरकतें अलग नाजिल होती हैं, हमें उसका हिस्सेदार नहीं, तज़किरों में ये बातें हैं नहीं. और अगर कोई शख्स इनसे फ़ायदा ना उठाए उसका नुकसान कितना हो रहा है ये पता नहीं चलता. मेरे ख्याल में कि ग्रोसरी जितनी हमारी रमज़ान में होती है पूरे साल में नहीं होती. अगर आप खर्चा निकालेंगे ना अपने किचन का, ऑयल कितना यूज़ हो रहा है, फ्रूट्स कितने आ रहे हैं, गोश्त कितना यूज़ हो रहा है और साइड जो डिशेज हैं वो कितनी बन रही हैं, तो आपको ये पता चलेगा सबसे ज़्यादा ग्रोसरी आपकी एक रमज़ान के महीने में होती है. अब इसका ये मतलब नहीं कि ये करना गलत है, ये करना सही तब है कि जब बाकी काम भी सारे सही हो रहे हैं. आज 2026 22 फरवरी, आज से लोगों से मैं आपको मिलवा सकता हूँ जो रोज़ एक कुरान पढ़ता है. मैं आपको 200 साल पुरानी बात नहीं सकता. आज की इस वक्त के दौर में एक कुरान हो सकता है, 10 पारे पढ़े नहीं होगा. और मेरा रमज़ान देखूँ तो मैं अपने को गिरेबान में चाहूँगा, अपने गिरेबान में चाह के हम में से इर्द गिर्द हमारी फैमिली मेम्बर्स हैं, हमारे दोस्त से बाप हैं, रिश्तेदार हैं, किसी से पूछना नहीं है, लेकिन आप अपने लिए एक एनालिसिस कीजिए कि हम कितना कुरान पढ़ रहे हैं, कितना कुरान समझ रहे हैं, कितना कुरान सीख रहे हैं रमज़ान.
पूरा साल तो हम कहते हैं भी मेरी बिजी लाइफ टाइम है, मेरे पास टाइम नहीं है, टाइम नहीं। रमज़ान में स्कूल्स की भी टाइमिंग चेंज, ऑफिस की भी टाइमिंग चेंज, कोई आपको अफ्तारी का टाइम नहीं कहेगा काम करके या चलो ये ब्रेक आ गया, ठीक है। जिनके अगर शॉप्स हैं, उनके बिजनेसेस रात के, तो दिन सारा टाइम फारिग है उनके पास, ऐसी है। तो बात ये है कि जिसको अहमियत का अंदाज़ा होगा वो टाइम तो 10-10 मिनट करके भी 1 घंटा निकालेगा तिलावत के लिए, 2 पारे पढ़ेगा आराम से। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू कहने का ये है कि एक मिनिमम टारगेट सेट करना है आज अपनी ज़ात के अतबार से, मैंने और आपने अपनी ज़ात के अतबार से, कि एटलीस्ट मैंने रमज़ान में कितना अमल करना है। इसे कहते हैं थ्रेश होल्ड लेवल। सबसे पहले तयन करना है मकसद का। मकसद हमारा क्या है? मैंने पढ़ा वल्लाहु वलियुल मुमिनीन, अल्लाह मोमिनों के दोस्त है, और दोस्त का ये तोहफ़ा है रमज़ान का महीना, हमें इसकी कदर ही नहीं है। पहला मकसद ये है कि हमने इस महीने की कदर करनी है, ये हमारा एक टारगेट हो गया। उस टारगेट करनी है हमने तैयारी। अब तैयारी किस तरह तक करेंगे? तैयारी इस तरह करेंगे कि एक थ्रेशोल्ड लेवल एक टर्म है, उसका मतलब ये होता है कि वहाँ तक मामला पहुँचेगा तो फ़ायदा शुरू होगा। ये हर एक का डिफरेंट होता है। पानी को आप उबालते रहे 90 डिग्री पे, भाप नहीं बने। 99 भी भाप नहीं बने, 100 पर जाकर वो स्टीम में कन्वर्ट हो। तो अगर हमने ज़मीन में से पानी निकालना है, बोर करना है, और पानी हमारा 150 फीट के ऊपर नीचे है, तो 50-50 फीट के अब 10 होल करते हैं अलग अलग जगहों पर, तो पानी। तो थ्रेशोल्ड लेवल मैंने अपना, आपने अपना ज़िंदगी के एतबार से बनाना है। मिनिमम लिमिट कहते हैं इसको। आपने कभी ज़िंदगी में सुना होगा कि लोग कहते हैं अल्लाह की नेमतें तुम शुमार नहीं कर सकते, तस्बीह गिन गिन के करते हो, शायद सुना होगा आप। तस्बीह नफ़ी बेसिकली कर रहे हो। उनसे मेरी गुजारिश ये है कि हम तस्बीह गिन के नहीं करते, हम मिनिमम लिमिट रखते हैं। इतना तो कम से कम शुक्र अदा करना ही करना है, इतना कम से कम दरूद शरीफ पढ़ना ही पढ़ना है, इतना कम से कम तीसरा कलमा इस्तिग़फ़ार करना ही करना है। उसके बाद जितना मर्जी लाखों में चले जाएँ आप। अगर आप एक मिनिमम लिमिट सेट नहीं करेंगे ना, तो तजर्बा करके देख लीजिए, उससे वो वहाँ तक भी नहीं पहुँचेंगे। तो शैतान की कैसे दाव पेच होते हैं, इंसान को अमल से दूर भगाता है। तो मिनिमम लिमिट मेरी क्या है, वो मैं अपने हिसाब से देता हूँ। अब जो हाफिज़ है उसकी मिनिमम लिमिट तो मेरे ख्याल में 5 पाए रोज़ के होनी चाहिए, 10 पाए रोज़ के होनी चाहिए। जो रवानी से नाजरा पढ़ने वाले हैं कम से कम वो 2 से 3 पाए रोज़ के पढ़ने चाहिए। और कुछ वक्त निकालें। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह का इतना फजल है, हम इस्लामी मुल्क में रहते हैं, अब तो हर मस्जिद में तकरीबन खुलासे कुरान होता है। तरावी में जो कुरान पढ़ा है उसका खुलासा बताते हैं, कुरान की तफसीर होती है। कोई बैठ जाए उसमें आधा घंटा, क्या मसला, कुरान सीखे, अल्लाह हमसे क्या फरमाता है इसको सीखें, ठीक है। कुछ वक्त निकाल के, अब तो ऑनलाइन लेक्चर्स पढ़े हैं, अब तो मैं कहता हूँ किसी का बहाना है ही कोई नहीं। अब तो हर चीज़ आपको ऑनलाइन फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। आप जो भी आपके फेवरेट स्कॉलर हैं, आप उनका यूट्यूब चैनल खोलिए, तफसीर कुरान निकालिए, एक एक पारा करके आपको सारी उसमें से मुकामात पे वो आपको बता दें। हम एक स्टेप फॉरवर्ड तो जाए ना। तो दूसरी बात मैंने क्या की, अपना थ्रेशोल्ड लेवल वो मैंने अपना आज डिसाइड करना है, आज ही करना, मगरिब से पहले कि मेरी रमज़ान में मिनिमम लिमिट ज़िक्र की कितनी है, दुरूद शरीफ कितना है, तिलावत कितनी है, खिदमत कितनी है, घर वालों का मैंने कैसे ख्याल रखना है, हर शोबे के अंदर अपने इसको इम्प्लीमेंट करना। नंबर तीसरी चीज़ क्या करनी है, ट्रैकिंग करनी। हम अपना पार्सल मंगाते हैं, ऑनलाइन पेमेंट कर दी अगर किसी ने पहले, तो कितना वो ट्रैक करता है उसको, कहाँ पहुँचा, वेयर हाउस से निकला कि नहीं, अब कहाँ पे है, अब मुझे कब डिलीवर होगा। तो वहाँ पे क्योंकि एक एफर्ट है, एक अमाउंट स्पेंड है, तो फिक्र है ना। इससे ज़्यादा ट्रैकिंग मैंने तो रोज़े ही करनी है, सुबह और शाम की। सुबह मैंने कितना टाइम वेस्ट किया, शाम को कितना किया, दोपहर को कितना किया। मैं कहता हूँ अब नींद पूरी कर लो, ये बेहतर है बजाय स्क्रॉलिंग करने के, बजाय किसी हिम्मत करने के, बजाय स्क्रीन के सामने। अब नींद पूरी कर लो, ये इसका स्वाब ज़्यादा मिल जाएगा। तो ट्रैकिंग करनी है अपने दिन और रात की। तरावी की ट्रैकिंग करें, मैं पढ़ रहा हूँ कि नहीं पढ़ रहा, मैं नमाज बाजमात पढ़ रहा हूँ कि नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इसका मफ़हूम है कि जो शख्स 40 दिन इखलास के साथ, जमात के साथ, तकबीर उला के साथ नमाज़ पढ़े, उसको जहन्नम से आज़ादी का परवाना, ये बिशारत है। अब रमज़ान के 30 रोज़े में हमें तो अक्सरों को मतलब फ़जर का होता है ना, फ़जर में उठना,
तकबीर उला रह गई, कभी जमात रह गई, भाग के कभी एक रकत मिल गई। तो रमज़ान में तो सारी उठे हुए हैं, सहरी कर रहे हैं। सहरी करके लेटना नहीं है, ये मैं आपको सजेस्ट करूँ। जितने भी आप थके हुए हैं ना, बैठ जाओ, लेटे ना। अगर भी नमाज में 20 मिनट है, वज़ू मेरा है, मैं भी जाता हूँ, ऐसी आँख लगेगी ना तो आधा घंटा ऐसे गुजर देगी, जमात नहीं है। तो ट्रैकिंग करनी है अपनी, मैंने अपनी करनी है, आपने अपनी करनी है। आखिरी इसको हमने कैसे तीनों चीज़ें फ़ायदेमंद मकसद, थ्रेशोल्ड और ट्रैकिंग, नागा नहीं आना चाहिए, ये पर पाबंद करना अपने आप। जो मैंने अपना मकसद बनाया है, जो उसकी मिनिमम लिमिट सेट की है, और जो मैं उसको ट्रैक कर रहा हूँ, ट्रैक करते हुए ये ध्यान रखना कि मेरा नागा ना आए। अफ्तारी में एक खजूर से कर लूँगा, वो मुझे मंजूर है, लेकिन मेरी मगरिब की तकबीर उला फौत नहीं होनी चाहिए, मेरी तिलावत फौत नहीं होनी चाहिए, मेरी जो है जो मेरे और मामूलात है वो नहीं मिस होने चाहिए। तो ये 4 चीज़ें मैंने आपसे अर्ज़ की जो हमें टारगेट अचीव करने में हेल्प करेगी। अभी बातें थोड़ी शायद कॉम्प्लेक्स लगे, लेकिन मेरा मकसद ये है कि ये सारी बातें हम दुनिया में करते हैं। ऑफिस जाना हो सारा ट्रैक करते हैं कि नहीं करते? मैं 2 साल से जॉब कर रहा हूँ, प्रेजर लाने के नहीं ट्रैक करते हैं कि नहीं करते? मेरा क्लिनिक है, ग्रोथ हो रही है कि नहीं, मैं ट्रैक करता हूँ कि नहीं करता? कोई शॉपकीपर है, उसकी सेल्स में कितना इफेक्ट आया, कम है ज़्यादा, वो ट्रैक करते हैं कि नहीं? हर चीज़ पे ध्यान होता है। घर का बिजली का बिल कितना आ रहा है, ट्रैक करते हैं कि नहीं करते? यूनिट कितने हो गए हैं, इसमें इतने क्यों हो गए, ज़्यादा बात पूछते हैं कि नहीं बच्चों से? या अगर पूछता भी नहीं है, उसके जेर में बात होती है कि चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल जा रही, तो हमने बेहतर करना है। जैसे दुनिया के मामला बेहतर करने ज़रूरी हैं, इसी तरह हमने एफर्ट पुट करनी है कि हमें ये हाथ से जो तोहफ़ा है ना, अल्लाह ताला का नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है, वो हमारे से मिस ना हो जाए। और ये ऐसा नहीं है कि चलो अच्छा रमज़ान गुजार लिया तो अच्छी बात है, नहीं गुजारा तो कोई बात नहीं, ये मसला है ही नहीं। असल मतलब यहाँ फंसला आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ चढ़ रहे हैं और पहले स्टेप पे कह रहे हैं आमीन, फिर आमीन, फिर आमीन। अर्ज़ किया गया कि ये तो बात हमने कभी नहीं देखी पहले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, तो फरमाया हलाक को बर्बाद हो जाए वो शख्स जो रमज़ान का महीना पाए और उसकी मग़फ़िरत ना हो। आप फरमाया आमीन। बदुआ करने वाले कौन? फरिश्तों के सरदार। आमीन कहने वाले कौन? रहमतुल आलमीन, दो जहां के सबसे अजीम शख्सियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला के बाद रुतबा किनका? आप वसल्लम, ठीक है ना? वो क्या कह रहे हैं? आमीन। हम कहते हैं बड़े बुजुर्ग से दुआ कराई है तो वहाँ पर मसला हल हो जाएगा, वो भी ठीक है, लेकिन जो देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन फरमा रहे हैं, तो इसमें तो भाई बहुत प्रिकॉशन की ज़रूरत है। इसमें डरने की बात नहीं है, लेकिन सिर्फ वेस्टेज को रोकना है, ज़ाया होने से रोकना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन है, एक ही उम्मती के लिए रोने वाले, दुआएं करने वाले अल्लाह से। तो कैसे सोचो ना, कितना आसान होगा मक़फ़रत हासिल करना जो उन्होंने आमीन फरमाया। अब कोई शख्स इसका ध्यान ही ना करें, रोज़ा है तो रख लिया तो रख लिया, नहीं रखा तो कोई बात नहीं। सुनने में आया, हमने तो मैं आपको अपनी बात अर्ज़ करूँ कि मैं शायद तब 15-20 साल का शायद हूँ, पुरानी बात। मैं चिकन लेने गया एक दुकान, तो रोज़ रमज़ान का महीना था, दोपहर का रोज़े का टाइम था, मैं चिकन लेने गया तो उस शख्स ने रोज़े की टाइमिंग के दौरान जूस पिया। मैं परेशान हो गया, मैं कहा ये तो मुसलमान है ही मुझे लगता है, मैं रोज़ा नहीं रखा। मतलब घर का माहौल देखा, अल्लाह का शुक्र है कि रोज़ा छोड़ने की तो कोई तरतीब ही नहीं है ना किसी को हमें कभी छोड़ते देखा अल्हम्दुलिल्लाह। घर में ख़ानदान में हमने किसी को नहीं देखा इतने रोज़े रखा कि ये नहीं उठा, नहीं आँख खुली अटपैर रोज़ा रखा। मैं गया उधर, तब मैं मेडिकल कॉलेज भी नहीं गया था, पुरानी बात है। तो मैं सोचूं भाई ये तो बंदा मुसलमान ही नहीं है, इसे तो रोज़ा नहीं रखा आज। उसको हमें तो क्या पता कि लोग नहीं रखते रोज़ा। वो तो जब मेडिकल कॉलेज में गया वहाँ भी मैंने देखा, फिर मेरे लोगों ने बताया कि आपका क्या ख्याल है, सब रोज़े रखते हैं या तो रोज़ नहीं रखते रोज़े। वो बहुत हैरान जितना मैंने फिर आप अब जब हम आप देखते हैं अनफॉर्चुनेटली कितने इंसिडेंट्स हैं कि लोग रोज़ा नहीं रखते। तो भी देखिए, आप अगर ये कहते हैं मेरी मुशक्क़त है, मैं रोज़ा कैसे रखूँ, मैं ड्यूटी सख्त है, जो शख्स सारा साल में ड्यूटी करता है वो रोज़ा रख सकता है। अब आप मुझे ये रोज़ा रख के मैं ग्राउंड के 4 चक्कर को तो मैं नहीं लगा सकता,
لیکن جو روز 7 چکر لگاتا ہے نا پورا سال، وہ روزہ رکھ کے بھی لگاتا ہے. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ، جن کو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، ان کے سبارڈینیٹس ہیں، ان کے امپلائیز ہیں، ان کا خیال آپ نے رکھنا. اللہ کی رحمت سے جب آپ ان کو ریلیف دیں گے تو نقصان نہیں ہوتا. تو روزہ چھوڑنا سب سے بڑی ناقدری رمضان کی کیا ہے کہ روزہ کو چھوڑ دیا ہے. آپ تو یہ سننے میں آیا کہ پیرنٹس بچوں کو کہتے ہیں آپ ایگزام ہے اب روزہ چھوڑو. ایگزام کا ٹائم کیا ہوتا ہے؟ صبح 8 بجے. اگر آپ نے روزہ رکھا ہے، تیاری آپ نے رات میں کرنی ہے نا، یا پچھلے دن کرنی ہے تو گھر بیٹھ کے کرنی ہے، دھوپ میں بیٹھ کے نہیں تیاری کرنی. تو بس کیونکہ دیکھو یہیں پہ آپ کمپیئر کر لو کہ اہمیت کس کی ہے. ایگزام کی تیاری میں کہتا ہوں 200% ہونی چاہیے، ساری کتابیں زبانی یاد ہونی چاہیے. اتنی محنت کرو، اتنی محنت کر کے بھی روزہ چھوڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ. لیکن ماں باپ کے لیے پرائیورٹی کیا ہے؟ روزہ جاتا ہے تو جائے، آپ تیاری. بچے کے آپ کیا پریپیئر کر رہے ہیں مائنڈ کو؟ اس کا نقصان برداشت ہے روزے کا، دیگر نقصان برداشت ہے، ایگزام کا نقصان برداشت ہے. میں کہتا ہوں دونوں نقصان برداشت ہیں. ایگزام اب ایک دم تو نہیں آ گئے کہ 2 دن پہلے میسیج آئے پرسوں آپ کا ایگزام ہے، ایسے تو نہیں ہوتا. 2 مہینے پہلے، مہینہ پہلے میرے خیال ڈیٹ شیٹ آ جاتی ہے، اور سال پہلے آپ کو پتا ہوتا ہے کہ اس مہینے کے آس پاس ایگزام ہونے ہیں. ایسے ہی ہوتا ہے نا. اس کی تیاری کرو. اس لیے ناقدری نہیں کرنی رمضان، ورنہ اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں رحمتیں برس رہی ہیں، ہم اس کو نقصان کی بجائے یہ نہ ہو کہ ہم اس وعید میں شامل ہو جائیں کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ شخص جو رمضان کا مہینہ پائے، اس کی مغفرت نہ ہو. اس کی مثال یہ بزرگ ایسے دیتے تھے، ایک شخص سخت بھوکا ہو اور سیلاب میں پھنسا ہوا ہو، ہر طرف پانی پانی ہو، اس کے سر کے اوپر ایک ہاتھ سے ٹوکرا پکڑا ہو، اس پہ روٹیاں پڑی ہوں، دوسرا اس کا فری ہو، اور کہ میں بھوک سے مروں، مجھے روٹی پکڑا دے. وہ اتنی ایفرٹ بھی نہیں کر رہا کہ ایک ہاتھ سے روٹی پکڑے اور اپنے منہ میں ڈال لے، کھانے کی چیز پکڑے اپنے منہ میں ڈال لے. اب وہ اتنا ہی سست ہے، اتنا ہی بے خبر ہے، تو پھر اس کی کیا، اس کی پھر موت یقینی ہے وہاں. آپ کی جیب میں پیسے ہیں اور آپ کا بچہ بیمار ہے، آپ ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے جا رہے ہیں، کون جائے ڈاکٹر کے پاس؟ کبھی آپ نے دیکھا ایسے کیسے ہوگا؟ نہیں نا ہوتا. اگر کوئی ایسے کرے تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ تو تم نے خود ہی مارا ہے، بچے کا مارا ہے، ہمیں کیا کریں؟ اتنا افسوس بھی نہیں ہوگا شاید لوگوں کو، غصہ آئے گا. اس شخص پہ غصہ آئے گا بجائے بچے کی وفات پہ افسوس کرنے کے. کیسا باپ ہے؟ جی میں پیسے بھی ہیں، ساتھ ہاسپٹل بھی ہے، 5 منٹ کی واک پہ، کہتا میں آرام کروں، میں تھکا ہوں، میں نہیں جا سکتا. تو اس ایٹیٹیوڈ کو آپ کیا کہو گے؟ اس کو بیٹے سے پیار ہی نہیں، اس کو اپنا بیٹا چاہیے ہی نہیں. تو جو شخص رمضان کے مہینے میں بھی روزہ نہ رکھے، گناہوں سے نہ بچے، کوشش کرے لائف اسٹائل چینج نہ، اس کو بھی اللہ کی رحمتیں چاہیے نہیں. جب اللہ کی رحمت چاہیے نہیں تو پھر آپ دینے کا وائس ورثہ کیا ہے؟ پھر اللہ کا غضب ہی بچتا ہے. اس لیے اس رمضان میں اپنا 4 باتیں میں نے عرض کی. مقصد سب سے پہلے اس کی قدر کرنی، رمضان کی قدر کرنی، ریئلسٹک منیمم لمٹ بنانی. ریئلسٹک. اب میں روز 10 پارے پڑھوں گا، بالفرض میں 10 پارے روز پڑھوں گا، 3 دن میں کہاں ختم میں نے کرنا ہے. میں نے ٹارگیٹ بنا لیا یہ، اور مجھے 10 پارہ پڑھنے میں لگتا ہے 1 گھنٹہ. میں بیٹھا شروع کیا پڑھنا بڑی مشکل میں نے 1 گھنٹے میں 1 پارہ پڑھا. کمر میں تھکاوٹ ہو گئی، آنکھیں بھی تھک گئی، عادت نہیں نا پڑھنے کی سارا سال. تو یہ میرے بس میں نہیں ہے بھائی، یہ وہ ہو گیا ٹارگیٹ پورا، بس یہ میری گیم ہے نہیں میرے پاس. تو ریئلسٹک ٹارگیٹ رکھیے، بے شک تھوڑا رکھیے، اتنا رکھیے کہ جو آپ کر سکو، پھر وہ چھوڑنا نہیں ہے. بستر میں نہیں جانا سونے کے لیے تو پورا نہیں ہوگا. اتنا ٹارگیٹ رکھنا ہے ہم نے، ٹارگیٹ رکھنا ہے، اس کا منیمم لمٹ رکھنی ہے، اس کے بعد اس کو ٹرائی کرنا ہے اور ناگا نہ آئے. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات، جب ہم رمضان کا مہینہ گزارتے ہیں تو ہماری روٹین تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے. کھانے کا ٹائم چینج، سونے کا ٹائم چینج، آرام کا ٹائم چینج، کاروبار دکان کا ٹائم چینج. تو اس میں کچھ انسان تھوڑا سا شروع میں روٹین سے ہٹ کے ڈسٹرب ہوتا ہے. دیکھا گیا کہ جو لوگ اپنے آرام کا خیال نہیں رکھتے، اپنی خوراک کا خیال نہیں رکھتے، پھر وہ کچھ عرصے میں بیمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ اپنی ذات کو، جو میں 4 باتیں عرض کی، اس میں پہلے اپنی ذات کو فٹ کرنا ہے.
میں نے اپنے سر سے لے کے پاؤں تک کی جو میرا جسم ہے نا، اس کی جو ضروریات ہیں، کھانا پینا، نیند، آرام، جتنا منیمم مجھے چاہیے کہ میری کمر سیدھی رہ سکے. میں آپ بات کروں تو مجھے جو ہے بات کرنے میں دماغ میرا چل رہا ہو، میں کسی کام کو تو اس میں امپلیمنٹ کر سکوں، اپنے آپ کو فوکس کر سکوں، اپنی ذات کے اعتبار سے پلان کرنا کتنے پروٹینس میں لے رہا ہوں، کتنے کاربس لے رہا ہوں، میرا معدہ تو نہیں خراب ہو رہا ہے، ایسی افطاری کرو کہ میرا معدہ خراب ہوئی جا رہا ہے، میرے جسم میں جو ہے وہ کمزوری آنا شروع ہو گئی ہے. کمزوری کی وجہ میری ڈائٹ ٹھیک نہیں، فائبر لیتے ہیں. مجھے کس نے ایجاد کر دی ہے سموسے والے لیے اور پکوڑے افطاریوں میں، میں تو حیران ہوں. بہت نقصان ہوتا ہے، یقین کریں. پورے دن کے ہم ڈیٹاکس ہو رہے ہوتے ہیں اور افطاری میں ڈائریکٹ 1000-2000 کیلری سیدھی ہوتی ہے، وہ بھی ورسٹ فارم میں، آئل اور میدا. پھر ہم کہتے ہیں یار تراویح میں جلن بڑی ہو، انتقال کر یار، نقصان ہے نا. دیکھیں آج اتنے لوگ پریشان ہیں، پاکستان نمبر 1 پہ آ گئے ڈائبٹیز کے ریشو کے حساب سے. نمبر 1 پوری دنیا میں پہلا سب سے زیادہ فاسٹنگ جو گروتھ ہے وہ پاکستان میں ہے. اس کی مین ریزن کیا ہے؟ بے اعتدالی کھانے پینے، اور اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں 10 رمضان میں. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میں ویٹ لوز کروں، میری باڈی ڈیٹاکسیفائی ہو جائے، وہ صرف یہ کرے کہ جو عام کھانا وہ عام دنوں میں کھاتا ہے نا، گھر کی روٹی، گھر کا سالن، شہری میں بھی وہی کھا لیں، افطار میں 2-3 کھجورے کھا لیں، سادہ پانی پئیں اور مغرب پڑھ کے روٹی کھا لیں. آپ 10 دن آپ گزار لو ایسے. مشقت تھوڑی سی ہونی ہے، بچپن سے عادت بنی ہوئی ہے نا، ہمیں سموسے بھی چاہیے، چاٹ بھی چاہیے، سیلڈ بھی چاہیے، دہی بھلے بھی چاہیے، پھر روسٹڈ بھی چیزیں چاہیے، سارے معاملات. 10 دن اپنے آپ کو روک لیجیے. ابھی چوتھا روزہ ہے، 14 روزے تو روک 10 دن آپ دیکھو گے کہ آپ کی نیند کتنی بہتر ہو جائے گی، آپ کے مسلس کتنے بہتر ہو جائیں گے، آپ کا چلنا پھرنا، آپ کو انرجی فیل ہوگی. پھر رمضان کے مہینے میں انرجی فیل ہوگی، باڈی ڈیٹاکسیفائی ہوگی. اس لیے اپنی ذات کا خیال رکھنا ہے، اپنے جسم کا، اپنی مینٹل ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے، فزیکل ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے، تاکہ آپ روزے میں عبادت کر سکو. ایک بندے کی کمر میں درد ہو جائے اگر، وہ تو فرض نماز کی میں گھر میں پڑھ لیتا ہوں، میں بیٹھ کے نماز پڑھ لیتا ہوں، تو چلو عذر ہو گیا. وہ تلاوت کہ یار میں تو بیٹھ نہیں جائے، میں تلاوت کیسے کروں، وہ چڑچڑا پن بھی رہے گا، اس کو جو ہے کچھ اچھا بھی نہیں لگے گا. یہی آپ اللہ شفا دے، سب بندہ ٹھیک ہے، چل رہا ہے پھر رہا ہے، نہ سر درد ہے، نہ جسم میں کہیں درد ہے، تو دل کرے گا میں قرآن پڑھ لوں، میں اور ذکر کر لوں، میں شراب پڑھ کے مسجد سے آؤں، میں ابابین پڑھ کے مغرب کے بعد کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا، تو یہ چیزیں کنیکٹیڈ ہیں. پہلا سرکل کیا ہے؟ میری اپنی ہیلتھ. دوسرا سرکل کیا ہے؟ میرا گھر، وہ میں نے مینیج کرنا ہے. گھر مینیج کیا کرنا ہے؟ رمضان میں ضرورت پڑتی ہے ان چیزوں کی جو عام طور پہ نہیں، جیسا کہ سحری میں دہی، تو آپ شام کو لا کے رکھ دو، عشاء پڑھ کے واپس آ رہے ہیں دہی لا کے رکھ دیجیے فریج. کوئی کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو تازہ دہی کھانے کی عادت ہوتی ہے، فریج والا نہیں کھاتے. تو پھر یہ نہیں ہے کہ آپ اٹھیں، اگر آپ 5:20 پہ اگر سحری کا ٹائم ہے تو میں اٹھ رہا ہوں 4:50 پہ اور لائن میں لگ رہا ہوں جا کے دہی کی، اور آنا جانا 15 منٹ گئے، تہجد بھی گئی، تہجد کی دعا بھی گئی، اور سحری کھانے میں بھی آپ جلدی جلدی ٹائم مینیج کرنا. آپ پھر 2 گھنٹے پہلے اٹھیں، پھر ٹھیک ہے 2 گھنٹے پہلے اٹھیں، دہی بھی لے کر آئیں، وضو کیجیے، نماز پڑھیے، دعا مانگیے. ٹھیک ہے نا. ہمارے پاس 60 بلینک چیکس ہیں، 60 ایک سحری کا، ایک افطاری کا، ایک سحری کا، ایک افطاری کا. دل کھو کے اللہ سے مانگیے، اپنے لیے مانگیے، گھر والوں کے لیے مانگیے، خاندان والوں کے لیے مانگیے. جہاں جہاں اپنے کو بندہ مصیبت میں ہے اس کا نام لے لے کے مانگیے. جو شخص اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہے پھر اس کے لیے وہ دعا کے لیے آمین کہتے ہیں. کتنی اچھی تجارت ہے. دیکھو اللہ میرا وہ دوست ہے بیمار کو شفا دے دے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی شفا دے. اللہ کی پریشانیاں دور کر دے، آپ اللہ آپ کی پریشانیاں دور کر دیں. ٹھیک ہے نا. تو اس کی ٹائم ہوگا 10-20 منٹ پہلے سحری ختم کی ہوگی، باوضو ہوں گے تو یہ سب کچھ کریں گے نا. یہاں پر دوڑ لگ رہی ہوتی. اس لیے اپنی ذات مینیج کرنی ہے، اپنا گھر مینیج کرنا ہے. جو آپ کو افطاری کے لیے سامان چاہیے وہ عصر سے پہلے لا کے دیں. کوشش کریں عصر سے مغرب تک کا ٹائم مسجد میں گزرے. عصر کی نماز پڑھیں، افطاری گھر والوں کے ساتھ کرنی ہے. عصر کی نماز پڑھ کے بیٹھیں اور قرآن پڑھیں، ذکر کریں، مراقبہ کریں.
جب 15 منٹ رہ جائیں افطاری تک گھر چلے جائیں، افطاری کر کے پھر آ جائیں. ورنہ تو مجھے آئیڈیل لگتا ہے نا افطار میں چاہیے مسجد کے اندر ایک سادہ پانی کی بوتل گھر سے لیجیے، 2 دن کھجوریں لیجیے، کچھ نہیں ہوتا، اور جائیے پہلی صف میں جا کے بیٹھ جائیے. اکثر تکبیر اولیٰ 2 نمازوں کی لوگوں کی رہتی ہے جو ریگولر نمازی ہیں، ایک مغرب کی اور ایک فجر کی. اس میں وہ اینڈ ٹائم میں سحری کر کے پھر واش روم جانا، پھر وضو کرنا، اس کو ٹائم لگ جاتا ہے. افطاری کرتے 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 اٹھتے اٹھتے جاتے جاتے تکبیر اولیٰ کے لیے. تو یہ دھیان رکھنا. نمبر تیسرا سرکل کیا ہے؟ میرا خاندان، میرے دوست، رشتے دار، اس سے ملنا ملانا. تو رمضان کو مینیج کرنا ہے. ملاقات اگر ہے بھی تو مختصر. دیکھنا رات کو سونے تراویح پڑھ کے آپ 9:15 بجے فری ہوئے اور آپ کے پاس دوست مل گئے، گھنٹہ وہاں کھڑے رہے تو 10:15 ہو گئے. گھر آتے لیٹتے 10:30 11 بج گئے. پھر آپ نے اگر صبح سامان لا کے دینا ہے تو 4 بجے آپ کو اٹھا دیں گے. تو نیند پوری نہیں ہوئی. آپ جیسے ہی فجر پڑھو گے اور آنکھیں بند ہو رہی ہوں گی تو تلاوت کیسے کروں گی؟ تو یہ فوراً اب تو ٹائم پیچھے آ رہا ہے. ورنہ پہلے تو نماز 9:15 ہوتی تھی عشاء کی، تراویح ختم 10:30 پہ تراویح ختم ہوتی تھی، تو پھر سوتے ویسے 11. اور روزہ بھی 3:45 بجے بند. اب تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم پیچھے جا رہے ہیں، قدرے آسانی آ گئی. تو رات کو نیند پوری کیجیے تاکہ رات تک جاگنا آسان ہو. مقبول ہر جمعے کا ثواب روز ہم مس کر جاتے ہیں. ملٹیپلائی بائی 17 رمضان. تو کیلکولیشن ویسے تو بڑی آتی ہے نا ہمیں، ادھر انویسٹ کرو تو اتنا فائدہ ہو جائے گا، ابھی گولڈ لے لو، ابھی سلور لے لو، وہ بھی ٹھیک ہے، کرنا چاہیے. تو وہ امپلیمنٹ یہاں پر کیوں نہیں کرتے ہم؟ 70 ٹائمس پروفٹ ہم مس کر رہے ہیں. 70 ٹائمس 700 مطلب ایک کا 70، ٹھیک ہے نا، 1.7 نہیں، 1 کا 70، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہم نے سوچنا ہے اپنے بارے میں. اور چوتھا سرکل ہمارا کیا ہے؟ ہماری ذمہ داریاں. ہمارے جیسے مرد ہیں تو کام پہ جانا، جاب پہ جانا، دکان ہے اور دفتر ہے، اور خواتین کا گھر کو سنبھالنا، کھانا پکانا، صفائی کا، میڈ سے کام، جو بھی معاملات ہیں. تو یہ چاروں چیزیں آپ نے رمضان کے اکارڈنگلی مینیج کرنی ہے. کوشش کیجئے کہ گھر والوں کو اس میں زیادہ تنگ نہ کیجیے. مجھے آج یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے. بچے بھی تنگ کرتے ہیں ماؤں کو اور ہسبینڈ بھی تنگ کرتے ہیں اپنی بیویوں کو کہ آج صرف یہ بنایا آپ. اب تو چلو موسم ہو گیا بہتر. آپ امیجن کیجیے آج سے 10-15 سال پہلے جب رمضان تھا اگست میں، سوچو کہاں جاتی ہے بات. کچن میں کھڑا ہونا ایٹ دیٹ ٹائم اٹس اے کتنی بڑی قربانی ہے. تو ہمیں یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ شادی، دیکھو آپ نے جو ایک مہینہ ہے نا، 1 مہینہ آپ یہ سمجھ لو کہ آپ ٹریننگ پہ آئے ہو. ٹریننگ ہوتی ہے نا، لوگوں کے سیشنز ہوتے ہیں، ٹریننگ سیشنز ہوتے ہیں. اس میں آپ نے ٹائم پہ ان کے مطابق اٹھنا ہے، ان کے مطابق سونا ہے، ان کے مطابق سارے کام کرنے ہیں. وہ کہیں گے آپ کو ایک سیشن صبح 9 سے 2 ہے تو 9 سے 2 ہی جانا ہے. اس میں آپ کو پابند ہے نا. اپنے آپ کو 1 مہینے کے لیے ٹریننگ کے لیے آپ وقف کر دیجیے. سادی غذا کھائیے، ٹائم بچائیے، اپنا بھی بچائیے، گھر والوں کا بھی بچائیے. اکثر دیکھا گیا گھر والے دعا ہی نہیں مانگتے افطاری سے پہلے. آپ دیکھ لو، آپ گھر جا کے یہاں دیکھ لیں. ادھر اگر آج کا ٹائم ہے 5:56 ہے آج، تو وہ 55 منٹ تک نا وہ چیزیں ہی آ رہی ہوں گی، پلیٹس رکھی جا رہی ہیں، یہ فرائی ہو کے چیزیں آ رہی ہیں. وہ انہوں نے دعا نہیں مانگی، ان کا اللہ کنیکشن نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ہم نے ان کو ریلیف دینا ہے نا. آپ جو بنانا ہے آپ 20 منٹ پہلے بنا کے آپ بھی 10 پہ بیٹھے. بچوں کو دعا مانگنا سکھائیے. آج عادت ہی نہیں ہے بچوں کو دعائیں مانگنی، نہ والد صاحب مانگیں گے نہ بچے مانگیں گے. تو پھر کون ماحول بنائے گا؟ اور جس گھر میں تو بچے ہیں جو کہ 12-13 سال سے کم، وہ تو ویسے ہی جیک پاٹ ہے. ان کے تو نام مراد گناہ ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ نام مراد شروع ہی نہیں ہوا. صرف نیکیاں نیکیاں ان سے دعا کروائیے، خود بھی دعا کیجیے، ان سے بھی دعا کروائیے. تو یہ چاروں چیزیں جو ہے نا یہ مینیج کرنی ہے رمضان کے اکارڈنگلی، روزے کے اکارڈنگلی. کام سمیٹنے اپنے، بکھیرنے نہیں ہیں. 1 مہینہ کے لیے آپ اپنے آپ کو پابند کر لیجئے. اور جو عید کے 3 دن کوئی چھٹیاں ملتی ہیں نا، پورے پاکستان میں چھٹی ہوتی ہے، مارکیٹیں بند، سب کچھ بند. وہ 3 دن آپ، میں کہتا ہوں جو پارٹی کرنی ہے آپ گھر میں کھائیے پیئے سب کچھ کیجیے. لیکن یہ ایک رمضان کا جو مہینہ ہے نا، اس کو مت ویسٹ کیجیے آنے میں جانے میں
اور جو ہے وہ شاپنگ میں خواتین نے شاپنگ کرنی ہے عید کی، براہ کرم رمضان سے پہلے ہی کر کے رکھیں۔ کیا طریقہ ہے کہ ابھی آپ دیکھیں گے ابھی طاق راتیں شروع ہوں گی اور طاق راتوں میں بازار میں قدم رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہوگی۔ کتنا عالمی ہے ہمارا، دیکھو نا کیسی بات۔ اس لیے بات وہی شروع ہوتی ہے کہ جتنی اہمیت ہوگی اتنا اس کو ہم مینیج کریں۔ کچھ تھوڑی سی روٹین کی بات کر لیتے ہیں، ٹائم تو ہمارا رہ گیا تھوڑا۔ سب سے پہلے جو میں ہر کم و بیش اکثر عرض کرتا ہوں، اپنا اسکرین ٹائم نوٹ کیجیے۔ اسکرین ٹائم نہیں نا کنٹرول ہوتا تو قرآن پڑھیے موبائل پہ، جو نہیں ایسے کرو دیکھ موبائل نہیں نا گزارا اس کے بغیر نہ قبر قرآن کھولتا ہے، ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے، اس سے فون بڑا ہو جاتا ہے۔ اکثر کہتے ہیں تو مجھے پتہ نہیں پڑا جاتا ہے، تو نہیں تو میں آپ کو بتایا تو مجھے میسج کرے میں آپ کو بتا دوں۔ اس میں اتنا بڑا لفظ نظر آئے، پورے پیج پہ 4 لفظ ہوں گے صرف، اس سے آسانی کیا چاہیے آپ وہ پڑھیں، آپ 10 گھنٹے کوئی مسئلہ نہیں، آپ دیکھو اور آپ یقین کرو 10 منٹ نہیں گزرنے آپ کہتے اچھا یار میں موبائل میں کچھ اور یہ کہی ہے واپس۔ اس لیے اسکرین ٹائم میں سوشل میڈیا کٹو۔ واٹس ایپ ایک چلو کسی حد تک بندہ کہتے ہیں کہ میسیج فیملی میں آ جاتا ہے، کوئی اطلاع کو دے دیتا ہے۔ اب تو کچھ لوگ کارڈ بھی شادی کے واٹس ایپ کے تھرو ہی بھیجتے ہیں، میں تو واٹس ایپ کر دیا تھا وہ ایک اس میں ٹائم زیادہ ویسٹ بھی نہیں ہوتا۔ میں بتاؤں آپ واٹس ایپ پہ ٹائم زیادہ ویسٹ بھی نہیں ہوتا۔ مجھے یہ فیس بک ہے، یہ یوٹیوب ہے، ٹویٹر ہے، جس پہ آپ جب اسکرولنگ کرتے ہیں کہاں سے چلتے ہیں اور کدھر گھوم پوری دنیا گھوم کے نا ذہن کا انتشار فوکس کیا اور شیطان کیا گیا۔ میں تو ابھی دیکھو دین کی بات سنی ہے، میں نے بھی ترجمہ سنا ہے، میں نے ابھی دین کی کلپ سنا ہے میں نے، تو وہ کتنا ہوتا ہے 2 منٹ کا، تو باقی جو 58 منٹس باقی چیزیں ہیں اس کا وہ کہاں کیا۔ تو موبائل کا ٹائم آپ نے منیمم کرنا ہے، یا منیمم نہیں کر سکتے پھر موبائل میں آپ نے بس ایپ کھول قرآن پڑھنا شروع کر دیا، ٹھیک ہے نا۔ نمبر 2 جو شروع میں نے عرض کیا کہ فجر پڑھ کے واپس نہیں آنا، اشراق تک مسجد میں بیٹھنا ہے۔ یہ آج کل بنتا ہے تقریباً 1 گھنٹہ 1.25 گھنٹہ، اس میں 2 سپارے آرام سے پڑھ لیں۔ صبح اگر آپ نے 2 سپارے پڑھ لیے تو آپ کا ٹارگیٹ کتنا اچھا پورے دن کا چل سکتا ہے۔ ایک ظہر کے بعد پڑھ لیجیے، ایک عصر کے بعد پڑھ لیجیے، ہمت ہو تو ایک عشاء کے بعد پڑھ لیجیے، یا اللہ توفیق اور دے تو تہجد میں پڑھ لیجیے۔ 5 سپارے آپ کے ہو گئے۔ تو میں نے اگر میری عمر 40 سال ہے تو آپ سوچو کہ 15 سال سے اب چلو اگر کاؤنٹ کریں تو 25 رمضان بنتے ہیں، 25 رمضان نکل گئے چلے گئے، تو یہ بھی چلا جائے گا۔ 4 دیکھو 3 روزہ ختم ہو گیا، 4تھا روزہ بھی مٹ ہو گیا، تو وہ رکے گا تو نہیں۔ تو اس لیے ہم نے کیا کرنا ہے، پہلی نیت کیا کرنے کی کوشش کہ اشراق کی نماز پڑھ کے گھر آئیں گے، اس کے بعد تھوڑا آرام کر لیجیے، جس نے آفس جانا ہے آفس چلا جائے، اسٹوڈنٹ ہے وہ اسکول چلا جائے، آرام تھوڑا سا کر کے جب ظہر میں گھر آئیں یا عصر میں آئیں ذمہ داری پہلے پوچھ لیں کیا کیا چاہیے، لسٹ بنا کے اچھی طریقے سے کوشش کے سنڈے کو پورے ہفتے کی شاپنگ کر لیں۔ بہتر تو یہ ہے سبزی آنی ہے، گوشت آنا ہے، وہ آپ پہلے ایک ہفتے میں لے آؤ۔ پھر بھی کچھ چیز رہ جاتی ہے تو آپ ان کو عصر سے پہلے کر کے، عصر کے ٹائم یہ ہے نا کہ گھر سے فون آ رہا ہے جلدی آئے مجھے یہ چیز چاہیے جلدی سے لے آئے، وہ آپ کا کوئی ٹائم خراب ہو جائے گا۔ عصر کے بعد مسجد بیٹھیے، ذکر کیجیے، تلاوت کیجیے، دعائیں مانگیے، افطاری کیجیے، اور کوشش کیجیے کہ تھوڑی افطاری کر کے مغرب پڑھ کے اوابین پڑھ کے واپس آ کے باقی تسلی سے افطاری کر دیں۔ جتنا کم کھائیں گے اتنا تراویح میں کھڑا ہونا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ تراویح پڑھیے، نماز پڑھیے، اور پھر آ کے کوشش کیجیے کہ سو جائیے، پھر آپ دیکھیں گے آپ کی روٹین ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے مینیج ہو جائے گی۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں توفیق دے تہجد پڑھنے کی، سب چاہتے ہیں، کبھی پڑھ پاتے ہیں کبھی نہیں پڑھ پاتے۔ تو رمضان کے مہینے میں تو کسی کی تہجد قضا نہیں ہونی چاہیے۔ سحری سب نے کرنی ہے اٹھ کے، گھر والوں کو بھی چاہیے کہ جب سحری بنائیں اس سے پہلے اٹھ کے نماز پڑھ کے تہجد کی دعا مانگ کے پھر بنائیں، کیونکہ تو اینڈ تک چائے بھی آ رہی ہے، معاملات چل رہے ہیں تو مشکل ہو جاتا ہے ان کے لیے، سمیٹنا بھی ہے کام سارا۔ تو عورتوں کو چاہیے سحری کریں، بنانا شروع کریں تہجد پڑھ کے دعا مانگ کے۔ مردوں کو چاہیے کہ وہ جلدی سحری ختم کریں 15-20 منٹ پہلے، کچھ نہیں فرق پڑتا۔ یہ شیطان نے ڈالا نا پتہ نہیں کیا ہو جانا ہمیں، کچھ نہیں ہوتا، 15 منٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔
वज़ू करिए, अब 15 मिनट में आप 2 रकत 4 रकत 6 रकत जितनी आपकी तौफीक है तहज्जुद पढ़िए और आप अल्लाह से मांगिए। देखो उस टाइम पे रमज़ान की सातें हैं और तहज्जुद का वक़्त है को मांगने वाला उसको अता करूँ, कुछ सवाल करने वाला, ये सदाएँ आ रही हैं और मैं बिज़ी हूँ खाने में, लेटने में, मोबाइल में। उस टाइम किसी का मैसेज तो नहीं आ रहा हूँ, मोबाइल उठा करके रख दो, कुछ नहीं हो रहा। तो ये टाइम हम ज़ाया कर देते हैं, हमारा भी ज़ाया हो जाता है, हमारे बच्चों का भी ज़ाया हो जाता है। उनकी ट्रेनिंग किसने करनी है? हमने करनी। जब वो देखेंगे कि वालिद साहब इस वक्त नमाज़ पढ़ रहे हैं, तहज्जुद पढ़ रहे हैं, दुआ मांग रहे हैं, ऑटोमेटिक उनके भी दिल में ख्याल है ये करने वाले काम है, तो ये हमने थोड़ा सा इसको मैनेज करना है। इसके अलावा रमज़ान की जो रहमतें बरकतें हैं वो तो ऐसी हैं कि उसको शुमार नहीं कर सकते, लेकिन क्या है कि हम उससे कितना समेटेंगे, जितनी एफर्ट करेंगे। हम किसी फ़िल्टर पर जाएँ, अगर पानी यहाँ पे आसपास गवर्नमेंट फ़िल्टर्स हैं, लोग पानी भरते हैं, कोई 5 लीटर की बोतल लेके जाता है, कोई 1.5 लीटर की बोतल लेके जाता है, कोई कैन होता है 20 लीटर्स का, 19 लीटर का, वो ले जाता है। नलका एक ही है, जिसने 5 लीटर की बोतल ली वो 5 लीटर के घर चला गया, जिसके पास 19 लीटर का कैन था 19 लीटर उसी नलके से भर के लेके गया। तो अल्लाह की रहमतें में कोई कमी नहीं है, हमारे जो उसको रिसीव करने का पैमाना है ना, उसमें डिफरेंस है। तो जब रमज़ान में साइंस कहती है आप 21 दिन या 28 दिन जिस चीज़ को रेगुलर करेंगे वो आपकी आदत बन जाएगी। तो 30 दिन पढ़िए तहज्जुद की नमाज़, 30 दिन पढ़िए इशराक की नमाज़, आपको आदत हो जाएगी इसकी। अगर इंसान के दोस्त अच्छे हों, घर का माहौल अच्छा हो, आप यकीन कीजिए कि ईद के दिन जो लैलतुल जायज़ा है ना, एग्जैक्ट आपकी सहरी के वक्त आपकी तहज्जुद में आँख खुलेगी। लेकिन अब जिसने चाँद नज़र आने पे जाना है बाज़ार और मार्केटिंग घूमनी है, बेड़ा गर्क करना अपना कोई रमज़ान के अमाल का, वो तो फिर नहीं खुलेगी ना आप उससे। इसलिए अपनी हिफाजत कीजिए, इस चीज़ का ख्याल रखिए कि या तो ईद होगी या वईद होगी, दोनों में से एक चीज़ है। ईद तो सबको याद है, वो ईद अक्सर को याद नहीं रहती। या तो परवाना मिल जाएगा मग़फ़िरत का, और अगर मग़फ़िरत ना हो तो बददुआ में शामिल। तो मग़फ़िरत लेना इतना ही आसान है मेरे ख्याल में, जैसे सर से उठा के रोटी को मुँह में डाल, इतना आसान अल्लाह ने कर दिया। थोड़ी सी एफर्ट कीजिए, रोज़ा रखिए। आप समझते हैं मेरे लंबी लंबी बातें नहीं होती, भाई मेरे से नहीं पड़ जाते 5 सवाल 4 सवाल 2 1 सवाल रोज़ का 1 सवाल। तो 10 से कुरान 5 मिनट 10 मिनट सुन लो किसी की बात, की तफसीर सुन लो किसी की बात, ठीक है ना। 5 नमाज़ें फ़र्ज़ पढ़ लीजिए, जितनी तौफीक हो, आधा सवाल 1 सवाल पढ़ लीजिए, थोड़ा कुरान सीख लीजिए और गुनाहों से बच जाइए, ग़ीबत से बच जाइए, बदनज़री से बच जाइए। तो आप देखेंगे कि यही अमाल आपके लिए नूरानियत का बाइस करेंगे। मेरे पास मैंने फ़िल्टर से भर लिया 19 लीटर में पानी, उसमें था सुराख, मुझे नहीं पता था, तो घर जगह में सारा पानी हो गया ख़त्म, और मेरे पास खाली बोतल रह गई। और मेरे पास 10 लीटर की बोतल, लेकिन वो ठीक थी, देखने में वो तो आधा पानी है तकरीबन, लेकिन मैं पूरा पूरा घर ले जाऊँगा। तो जो अमाल कीजिए उसकी नूरानियत, उसके अनवारात को दिल में बचाए रखने के लिए गुनाहों से भी बचिए। रोज़ा रख के अपनी ज़ुबान पर ताना, ना ग़ीबत सुननी है ना ग़ीबत करनी है। जो ग़ीबत कर रहा है अगर उसको मना कर सकते हैं तो ठीक है, मना कर दें। अगर मना नहीं कर सकते, यार एक मैं ऐसे लगाया फ़ोन और क्या करें, लड़ाई तो नहीं करेंगे, ना किसी की ग़ीबत करेंगे ना सुनेंगे। नंबर 1 आँखों की हिफाजत, ज़ुबान और आँखें, ये 2 मसला ज़्यादा चलता है वहाँ। स्क्रीन पे बैठे हैं, तहज्जुद का वक़्त है, रमज़ान ट्रांसमिशन चल रही है। अफ्तारी में बैठे हैं, दुआ मांगने का वक़्त है, रमज़ान ट्रांसमिशन चल रही है। उनको तो चलो उनको लाखों करोड़ों मिल रहा है इख्तियारात की मद में, उन्होंने तो चलो करना ही है, उनकी मर्ज़ी, अल्लाह को जाए थे, हमें तो अपने आप को सेव करना है ना। इसलिए रमज़ान के महीने में सबसे पहला मकसद मिनिमम लिमिट थ्रेशोल्ड लेवल क्या है, उसकी ट्रैकिंग और रेगुलरिटी ना आना है। पहली बात ये अर्ज़ की। दूसरी बात ये अर्ज़ की कि अपनी ज़ात, अपना घर, सोशल लाइफ लिमिट करनी है, और जो आपके काम काज की जगह है उसमें से टाइम निकाल के नेकियां करनी है। बाइक पे जा रहे हैं, गाड़ी में जा रहे हैं,
میٹرو پہ جا رہے ہیں، تسبیح آتی ہو دوسرے پڑھتے جائیے، استغفار پڑھتے جائیے، کیا مسئلہ؟ ایک مہینہ کی سمجھ لیں ہمارا ٹریننگ سیشن ہے، رمضان مضبوط گزاریں گے، اچھے طریقے سے گزاریں گے، کوئی بدل کے ایسے لمحہ ہو قبولیت کا، اللہ کو ہم پہ پیار آ جائے، اللہ کی نظر رحمت پڑ جائے، جو کہ اتنی شدید ہے اس مہینے میں کہ اللہ سے لینا بہت آسان ہے۔ اپنے آپ کو قبول کروائیے دین کے لیے، اپنے بچوں کو قبول کرائیے، اپنے گھر والوں کو قبول کرائیے، اللہ سے مانگیے اپنے لیے، ماں باپ کے لیے، گھر والوں کے لیے، بچوں کے لیے، دوستوں کے لیے دعائیں مانگیں۔ مسلح میں بیٹھیں گے تو دعائیں مانگیں گے نا۔ اتنا ڈسٹریکشن ہے کہ بندہ بات کر رہا ہے، بندہ دعا مانگ رہا ہے، 10 چیزیں بہت چل رہی ہیں۔ آپ نوٹ کر لیجئے، آخری بات عرض کرتا ہوں، افطاری سے پہلے اگر آپ نے دعا مانگنی ہے نا، صرف 5-10 منٹ تلاوت کر لیجئے یا کوئی ایک تسبیح کر لیجیے، اس کے بعد دعا مانگیں، آپ کو فرق محسوس ہوگا، فوکس آپ کا بہتر ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے مراقبہ کرنے سے دعا کرتے ہیں، آنکھوں کو بند کر لیجئے، سر کو جھکا دیجئے، دنیا جو کچھ دنیا میں ہے اسے ہٹ کر کے اللہ رب العزت کی یاد میں ڈوب جائیے۔ انسان اپنے اندر جھانکتا ہے، اسے اپنی اصل تصویر نظر آتی ہے۔ اپنے من کے دریچے کو کھولیے، اپنی اصل تصویر کو دیکھیے۔ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، ہمارے دلوں میں سما رہی ہے، اس کے شکرانے میں دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دعا کریے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، والحمد للہ رب العالمین۔ اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر والسلامۃ من کل اثم، لا تدع لنا ذنبا الا غفرتہ ولا ہما الا فرجتہ ولا حاجۃ هي لك رضا الا قضیتها یا ارحم الراحمین۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کو معاف فرما دیجیے، یہاں بیٹھنا، کہنا اور سننا قبول فرما دیجیے۔ اے اللہ جو گناہ دن میں کیے معاف کر دیجیے، جو راتوں میں کیے معاف کر دیجیے، تنہائیوں میں کیے معاف کر دیجیے، سب کو دکھا کر کیے معاف کر دیجیے۔ اے اللہ جتنے رمضان زندگی میں گزر گئے، قدر نہ کی، محنت نہ کی، اس کو بھی معاف کر دیجیے۔ اے اللہ بقیہ زندگی کو گزری کا کفارہ بنا دیجیے۔ اے اللہ ہماری زبانوں سے، ہمارے ہاتھوں سے تمام مخلوقات کو محفوظ فرما دیجیے۔ اے اللہ جو جہاں جہاں پریشان ہے، بیمار ہے، اے اللہ پریشانی کو دور فرما دیجیے، تندرستی عطا فرما دیجیے، شفائے کاملہ عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ جتنے مسلمان مرد عورت بچے فوت ہو چکے، اے اللہ سب کی مغفرت فرما دیجیے۔ اے اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیجیے۔ اے اللہ دنیا میں کوئی پریشان ہوتا ہے تو کسی کو آواز دیتا ہے، اے اللہ جب قبر میں پریشان ہو تو کسی کو بلا بھی نہیں سکتا۔ اے اللہ بے بسی کی انتہا ہے، اے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دیجیے، ہماری بے بسی پر رحم فرما دیجیے، تمام مسلمان مردوں عورتوں بچوں کو بخش دیجیے۔ اے اللہ ہمیں ایسی زندگی کی توفیق عطا فرما دیجیے
جب آپ کے سامنے کل قیامت کے دن حاضر ہوں، ہم آپ کو دیکھ کر مسکرائیں، آپ ہمیں دیکھ کر مسکرائیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں جام کوثر عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ، ہماری زندگیوں میں بہت کمیاں ہیں، بہت کوتاہیاں ہیں، اے اللہ آپ معاف کر دیجیے۔ اے اللہ وہی کام آسان ہے جس کو آپ آسان فرما دیں، ہم سب کے لیے نیک بننا آسان فرما دیجیے۔ اے اللہ ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، چھوٹوں پر شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے۔ اے اللہ سچ بولنے والا بنا دیجیے، دوسروں کی ہیلپ کرنے والا بنا دیجیے۔ اے اللہ سب آپ کا فضل ہے، آپ کا کرم ہے۔ اے اللہ جو اس دنیا میں آپ کو راضی کر کے گیا، آپ کے فضل سے ہی کر کے گیا۔ اے اللہ جو بھی اولیاء عذاب گزرے سب یہی کہتے تھے کہ اب اللہ کا فضل ہو گیا۔ اللہ ہم پہ بھی وہ فضل فرما دیجیے، رحمت کی نظر ہم پہ بھی فرما دیجیے۔ اے اللہ ہمارے ہاتھ کچھ نہیں، نام اعمال میں کچھ نہیں جو آپ کو پیش کر سکے۔ اے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دیجیے، بس آپ سے رحم کی اپیل ہے، بس ہمارے حال پہ رحم فرما دیجیے۔ اے اللہ جو مانگا عطا فرما دیجیے، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما دیجیے۔ جو خیریں ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مانگی ان خیروں میں ہمیں حصہ عطا فرما دیجیے۔ جن شروع سے ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پناہ مانگی ان شروع سے ہمیں پناہ عطا فرما دیجیے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔